أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياؤه إلا المتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت خلافت، آپ نہ چاہیں گے تو تب بھی لوگ آپ کو مجبور کر دیں گے کہ ہمیں اپنے ہاتھ پر بیعت کریں اور آپ خلیفہ بنیں. حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ بنا دیا جائے گا اور وہ چوٹی کے عالم دین ہوں گے جو سب سے پہلے امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی مہدیت اور مجددیت کا اعلان کریں گے، خود سب سے پہلے امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر کے، جن کی تعداد 7 ہوگی. پھر دوسرے اصحاب بھی حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ جائیں گے اور مجموعی طور پر یہ تعداد 313 افراد کی ہوگی. حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عشاء کے وقت تشریف لائیں گے دوبارہ، اور آپ عشاء کی نماز پڑھیں گے اور حجر اسود مبارک کے اور مقام ابراہیم کے درمیان حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر لوگ بیعت کریں گے. یہ حدیث پاک نعیم بن حماد نے الفتن میں نقل کی ہے، اس کا نمبر ہے 999، اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الحاوی للفتاوی میں نقل کی ہے، اور یہ صفحہ دوسری نمبر جلد کا ہے 144 اور 145. تو یہ ڈیٹیل کے ساتھ جو خطبہ شریف ہے میں سارا پڑھ کے آپ لوگوں کو سناتا ہوں. یظہر المہدی، حضرت مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا ظہور ہوگا بمکہ، شہر مکہ میں، عند العشاء، عشاء کی نماز کے وقت، ومعہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جھنڈا مبارک ہوگا، و قمیصہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص مبارک، و سیفہ، اور تلوار مبارک ہوگی، و علاماتن، بہت ساری علامات ہوں گی، و نورن، اور نور ہوگا، و بیانن، اور بیان ہوگا. ابھی تک کسی کو خبر نہیں چل سکی کہ کون اس جھنڈے کو، اس قمیص کو، اور اس تلوار کو سنبھالے ہوئے ہے، وہ امانتاً کس کے پاس ہے، کہ نبی پاک علیہ السلام کے بعد ان تینوں چیزوں کو کسی نے استعمال نہیں کیا ہوگا. حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کھول کر لوگوں کو دکھا رہی ہوں گے، زیارت کروا رہی ہوں گے، اور جھنڈے مبارک پر لکھا ہوا ہوگا البیعت للہ، بیعت اللہ کے لیے ہے. فإذا صلى العشاء، جب امام نماز عشاء سے فارغ ہو جائیں گے، نادا بعلی صوتہ، ہی تو آپ بلند آواز سے لوگوں کو پکاریں گے، یعنی خطبہ ارشاد کریں گے، اور آپ فرمائیں گے یقول اذکرکم اللہ ایہا الناس، اے لوگوں میں تم سب کو اللہ کی ذات سے ڈراتا ہوں، ومقامکم بین یدی ربکم، اور میں ڈرا رہا ہوں کہ تم نے ایک دن اپنے پروردگار، اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے اللہ کی حضور میں. فقد اتخذ الحجر، اپنے مقام کو اس نے لازم پکڑا ہے اپنی شان کے مطابق، وبعث الانبیاء، اور اللہ نے نبیوں کو مبعوث فرمایا، وانزل الکتاب، اور کتاب کو نازل فرمایا، وآمرکم الا تشرکوا به شیئا، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ، وان تحافظوا على طاعته، اور یہ کہ لازم پکڑو تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت، و طاعت رسولہ، اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، وان تحیوا ما احیا القرآن، اور اسی کو زندہ کرو جس کو قرآن نے زندہ کیا یا زندہ کرنے کا حکم دیا، وتمیتوا ما اماتا، اور جسے قرآن نے مردہ کر دیا، قرآن نے مار دیا، تم بھی اس کو ختم کر دو، وتکونوا علی الہدیٰ، اور ہدایت پر سارے کے سارے آ جاؤ، چلنا شروع کر دو، وزارا علی التقوی، اور تقوی پر ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ، فإن الدنیا قد تنا فناؤها وزوالها، پس دنیا اپنے زوال اور تباہی کے کنارے پر پہنچ گئی ہے، دھانے پر پہنچ گئی ہے، وآذنت بانصرام،
فإني أدعوكم إلى الله وإلى رسوله، میں تمہیں بلاتا ہوں اللہ کی طرف آ جاؤ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آ جاؤ، والعمل بکتابه، اور اللہ کی کتاب پر عمل کی طرف بلا رہا ہوں، وإماتة الباطل، اور باطل کو مٹا دینے، وإحياء سنته، اور نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ کرنے کی طرف بلا رہا ہوں، فَيَذْكُرُ فِي ثَلَاثِ مِئَةٍ وَثَلَاثَةَ عَشَرَ رَجُلًا عَدَدَ أَهْلِ بَدْرَ، اور 313 جو اہل بدر کی تعداد ہوگی اس تعداد کے مطابق غیر معین وقت کے مطابق لوگ وہاں پر حاضر ہوں گے اور بیعت کریں گے، یعنی انہوں نے پہلے تعین نہیں کیا ہوگا، کوئی ایک دوسرے کو نہیں بلایا ہوگا کہ یہاں پر مادی ہوں گے تو آپ بھی آ جانا، تم بھی آ جانا، تم بھی آ جانا، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح اللہ رب العزت اپنے بندے کو تاج خلافت عطا فرما دے گا، چند گھڑیوں کی بات ہوگی ہیں، الا غیر میعاد ازا عن قاضا الخریف، وہ 313 ہوں گے، وہ پوری دنیا میں بکھرے ہوئے ہوں گے، کوئی افغانستان سے آ رہا ہے، کوئی لاہور سے ایک بندہ آ رہا ہے، کوئی عراق سے آ رہا ہے، کوئی دمشق سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایسے بکھرے ہوئے ہوں گے قاضا الخریف، جس طرح کے موسم خریف کے پتے جو ہیں وہ بکھرے ہوتے ہیں، رہبان باللیل، یہ رات کے وقت تو رہبان ہوں گے، راہب ہوں گے، یعنی اللہ کی عبادت کرتے ہوئے جائے نماز پر ان کی راتیں گزر رہی ہوں گی، اسد بن نہارے، اور یہ دن کے شیر ہوں گے، یعنی دن کے وقت یہ اپنے ہاتھوں میں تلوار لے کر اللہ کی راہ میں سرشار ہو کر، اللہ کی محبت میں، امام مہدی کی محبت میں سرشار ہو کر جنگ کر رہے ہوں گے، دن کے وقت یہ شیر ہوں گے اور رات کے وقت رہبان یعنی عبادت گزار ہوں گے، فَيَفْتَحُ اللَّهُ لِلْمَهْدِيِ أَرْضُ الْحِجَازِ، اللہ رب العزت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تمام حجاز کا علاقہ جو ہے وہ فتح فرما دے گا ان کے ہاتھ، وَيَسْتَخْرِجُ جو من کانا فِي السِّنِّ، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکالیں گے کن کو، فِي السِّنِّ من بنی ہاشم، بنو ہاشم کے شہزادوں کو، نوجوانوں کو نکالیں گے، ابھاریں گے، آؤ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا ہے، وہ نکلیں گے ہزاروں کی تعداد میں، وتنزل الرایات السود الکوفہ، اور سیاہ جھنڈے لے کر وہ کوفہ میں نازل ہوں گے، اتریں گے کوفے میں، فیبعث اللہ بالبیعت الی المہدی، اللہ رب العزت مہدی کو اذن بیعت خلافت عطا فرمائے گا اور لوگ آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، وَيَبْعَثُ الْمَهْدِيُ جُنُودَهُ فِي الْآفَاقِ، اور امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ رگے زمین پر اپنے بندوں کو، اپنی جماعتوں کو، اپنے جنگ جوؤں کو جو ہیں وہ پوری دنیا پر پھیلا دیں گے، وَيُمِيتُ الْجَوْرُ وَأَهْلَهُ، اور ظلم بھی مٹ جائے گا، اور اہلہو سے مراد ظلم کرنے والے ظالم بھی دنیا سے مٹ جائیں گے، پوری دنیا صاف ہو جائے گی، وَتَسْتَقِيمُ لَهُ الْبُلْدَانِ، سارے شہر آپ کے زیر سایہ آ جائیں گے، فاتح اعظم بن جائیں گے، وَيَفْتَحُ اللَّهُ عَلَىٰ يَدَيْهِ الْقُسْطُنْتَيْنِيَّةِ، اور اللہ رب العزت فتح اور نصرت اور کامیابی عطا فرمائے گا، یعنی دوبارہ مسلمان قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے، اس کو امام ابن حماد اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، اور بعض کتابوں میں یہ چھوٹا سا خطبہ بھی اس خطبے کے ساتھ جوڑا گیا ہے، اور روایت میں آتا ہے کہ سرکار فرمائیں گے، اے لوگو، امت محمدیہ کو مصائب نے آ گھیرا ہے، سبحان اللہ، تو وہ تو اب بھی مصائب میں گری ہوئی ہے امت محمدیہ، پتہ نہیں اس وقت کتنی زیادہ مصیبتیں آن پہنچی ہوں گی، خاص طور پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کو مصائب نے، آلام نے، مصیبتوں نے آن گھیرا ہے، اور ہم مغلوب ہو گئے بنو ہاشم، اور ہمارے خلاف کفار نے بغاوت کر کے ہم پر چڑھائی کر دی، پھر اہل بدر کی تعداد کے برابر 313 افراد کے ساتھ ظہور کریں گے، اور 313 افراد ہی تالوت کے ساتھ بھی نکلے تھے جب انہوں نے جالوت کے مقابلے کا ارادہ کیا تھا،
اور نہر عبور کی تھی، ان کو بھی اللہ نے فتح عطا فرمائی اور ان کو بھی اللہ فتح عطا فرمائے گا. اور اس کے بعد جوک در جوک لوگ گروہ در گروہ امام مہدی رضی اللہ عنہ کے لشکر میں آتے جائیں گے، ملتے جائیں گے اور سرکار کے ہاتھ پر بیعت کرتے جائیں گے.